السلام علیکم، آپ سب کو محمد ضیاء اللہ خان کی طرف سے آج ورلڈ واٹر ڈے ہے اور میں اس وقت نسٹ یونیورسٹی میں ہوں، آپ دیکھیں، اور اس کو ہم منا رہے ہیں 2023 کا یہ ورلڈ واٹر ڈے ہے۔ اور اس میں یہی کہوں گا کہ پانی جو ہے وہ ہماری زندگی ہے۔ پانی جو ہے وہ صرف 1% جو ہے وہ پینے کا ہے، باقی 99% ہے وہ کھارا پانی ہے، جو کہ جسے اوشن سی کے واٹر کہتے ہیں، وہ ہم پی نہیں سکتے۔ لیکن اس کو اگر ہم کچھ یوزیج اس کو میکینزم نکالیں تو اس کو ہم یوزیج میں لا سکتے ہیں۔ لیکن جو اصل پانی ہے وہ گلیشیئر سے نکلتا ہوا آپ کا آئس والا پانی ہے، جو واٹر والا پانی ہے، جو آئس برگز آپ دیکھتے ہیں، اور جو اب کلائمیٹ چینج کی وجہ سے گلیشیئر سے پگھل رہے ہیں اور جس کی وجہ سے فلڈز آ رہے ہیں، اس میں ہمارا بہت زیادہ جو پانی ہے یہ مس ہو جاتا ہے۔ اور اس پانی کو جو ہے، جیسے کہ میرے سامنے بوٹل دیکھ رہے ہیں، یہ ڈرنکنگ واٹر جو ہے یہ نہیں ملتا، جس کی وجہ سے تقریباً 2 بلین لوگ پوری دنیا میں جو اس سے متاثر ہیں۔ پاکستان میں تقریباً 22 ملین لوگ ہیں وہ اس سے متاثر ہیں۔ تو ہمیں کیا چاہیے؟ ہمیں پانی کا خیال رکھنا ہے۔ جو بھی گھروں میں پانی ہے وہ ایک قطرہ پانی کا جو بوند ہے وہ آپ کے لیے جو ہے اس کی جو ایک اہمیت ہونی چاہیے، اس کا ایک احساس کریں اور اپنے پانی کو، اپنے واٹر کو بچائیں، تاکہ جو لوگ جن کے پاس پانی نہیں پہنچ رہا وہ پانی پی سکیں، اور آپ کے آنے والے بچوں کو، جنریشن میں، کیونکہ کہتے ہیں کہ آنے والا جو وقت ہے اس میں واٹر کرائسس جو ہے یہ سب سے بڑا ہوگا، اور یہ پیٹرول سے بھی زیادہ مہنگا ہوگا پانی۔ اور ابھی بھی دیکھ لیں کہ ایک بوتل جو ہے، عام سی یہ بوتل ہے، یہ 70-80 روپے کی ہی ہے۔ تو اور وقتاً فوقتاً جو ہے یہ 100-150 کی جو ہے وہ آپ کو 1 لیٹر بوتل جو ہے وہ پانی کی ملتی ہے، کسی بھی برانڈ سے لینے۔ تو یہ بہت زیادہ مہنگائی ہے، بہت زیادہ، جتنا تقریباً سمجھ لیں $0.50 ہے یا $1 کے برابر جو ہے وہ آپ کو ایک بوتل جو ہے وہ ملتی ہے، پانی کی قیمت ہو گئی ہے۔ تو یہ دیکھیں کہ ہمیں جو ہے واٹر کو ذریعے جو ہے وہ اپنے ارد گرد، آپ کہیں بھی پانی اگر ویسٹ ہو رہا ہے، واش روم جا رہے ہیں، کہیں بھی جا رہے ہیں، صرف مناسب پانی استعمال کریں۔ اور پانی کو جو ہے وہ جو دوسرا پانی جو ضائع پانی ہو جاتا ہے اس کو جو ہے آپ اپنے پلانٹس میں، اپنی دوسری جگہوں پہ استعمال کر سکتے، تاکہ وہ اس کے ریسائیکل ہوتا رہے اور دوسری چیزوں کے اندر وہ کام آتا رہے۔ پانی کو ضائع نہیں کرنا، یہی میرا میسیج ہے یہاں نسٹ یونیورسٹی سے، اسلام آباد سے۔ تو اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب نے اپنا خیال رکھنا ہے اور پانی کو فل جو ہے اس کو یوٹیلائز کرنا ہے اور اپنی جو ہے وہ کیئر کرنی ہے۔ اور اگر ہم یہ سب کریں گے تو ہم اپنے پانی کو جو ہے مینٹین کر پائیں گے اور اپنی لائف کو جو ہے بہتر کر سکیں گے۔ تو اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ حامی و ناصر ہو۔ آج ورلڈ واٹر ڈے پہ 2023 میں میرا یہ میسیج ہے یہاں نسٹ یونیورسٹی اسلام آباد سے۔ تو پاکستان زندہ باد۔ اور پھر کل جو ہے وہ ارتھ کوئک بھی ہے، یہ بھی آپ اس سے پتہ چلتا ہے انسان جو ہے وہ کتنا قید ہے، کوئی پتہ نہیں کہ فلڈز آئیں اور پانی بچے ہی نہ، تو اس لیے اس کا خیال رکھیں۔ یہ بھی اللہ نے ہمیں جو الارمنگ سچویشن دی ہے، یعنی نیچر نے الارمنگ دی ہے۔ تو اسٹے بلیس بائے، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد اور پانی پائندہ باد۔